अस्सलाम वालेकुम जी। सईद खान नियाजी एक नवी वीडियो के नाल तुहाडी खिदमत विच हाजिर हां। दोस्तों, मुफ्ती साहब का और राखी सावंत का निकाह होने वाला है। राखी सावंत ने मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को शादी की पेशकश कर दी है और मुफ्ती साहब ने भी वो शादी की जो पेशकश है वो कबूल कर ली है। ये बहुत जबरदस्त वीडियो है। माशाल्लाह, क्या बात है मुफ्ती साहब, बहुत ही जबरदस्त वीडियो है आपके साथ। इसी वीडियो में यानी कि आप वीडियो के साथ जुड़े रहें। राखी सावंत का जनाब जी बयान आया है। उसने कहा है कि मैं तो मर रही हूँ किसी मौलाना के साथ मेरी शादी हो, और मैं ये चाहती हूँ कि मौलाना कवि साहब, मुफ्ती कवि साहब मेरे लिए कोई कविता लिखें। को मैंने कभी देखा नहीं है, पर उनके नाम में ही कवि है, तो कवि साहब एक कविता लिखे ना मेरे पे। लाला हाय, मैं तो मर रही हूँ किसी मौलाना से शादी, मैं तो मर रही हूँ। तो ये बात जब मुफ्ती अब्दुल कवी से पूछी गई कि आपका राखी सावंत आपको प्रपोज कर रही हैं, वो आपसे शादी करना चाहती हैं, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? तो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब कहते हैं कि अगर किसी औरत की ख्वाहिश है कि मुझसे निकाह का ताल्लुक कायम करे तो मेरे लिए भी खुशकिस्मती है और उस औरत के लिए भी वो खुशकिस्मती की बात होगी। बहरकैफ मुफ्ती अब्दुल कवी साहब ने कहा है कि मैं अपनी वालदा से पूछूंगा, फिर मैं ये फैसला करूंगा, वालदा से पूछूंगा और मेरा भी इरादा है। मतलब मुफ्ती अब्दुल कवी साहब ने भी इन रिटर्न राखी सावंत से शादी करने की ठान ली है कि जिस मोहतरमा को मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के साथ निकाह का ताल्लुक हो जाए तो उसकी बड़ी अजमत है और मेरे लिए भी अजमत है कि बहरहाल मैं चूँकि ख़वातीन का एहतराम करता हूँ, तो हमारी तो दुआ है कि इनका निकाह हो जाए और राखी सावंत भी हमारी भाभी बन जाए। तो दोस्तों, राखी सावंत इन दिनों पाकिस्तान आई हुई हैं। उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, उन्होंने उम्रा किया, उम्रा करने के बाद फिर वो पाकिस्तान आ गई हैं और अब उन्होंने मुफ्ती अब्दुल कवी के साथ शादी करने के इरादा जाहिर किया है, उनको प्रपोज किया है। वैसे राखी सावंत साहिबा, आपको भारत में या इंडिया में तो काफी मुफ्ती हैं, आपको वहां कोई मुफ्ती नहीं मिला जो हमारे पाकिस्तान के सीधे साधे हैंडसम आप मुफ्ती को से शादी करने के लिए। बरकैफ ये मुफ्ती अब्दुल कवी साहब और राखी सावंत का आपस में का मैटर है, हम कौन हो सकते हैं। तो दोस्तों, मुफ्ती अब्दुल कवी साहब जो कि 3 दर्जन से ज्यादा शादियां कर चुके हैं, ठीक है, अब मुफ्ती साहब 3 दर्जन से ज्यादा शादियां कर चुके हैं और अभी तक उनको शादियों की ऑफरें आ रही हैं, ठीक है। अभी बड़ी ऑफर जो राखी सावंत की आई है, आज ये सोशल मीडिया की जीनत बनी हुई है। तो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब से जब पूछा गया कि क्या वजह है आपको शादियों की ऑफर आ रही है, हमें तो कोई ऑफर नहीं देता, तो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब ने कहा है कि सबसे पहले आपने टेंशन नहीं लेनी। शादी करने का और लड़कियों को अट्रैक्ट करने का एक सादा से तरीका है कि चेहरे पर मुस्कुराहट और नौजवान नस्ल बिलखसूस खवातीन का एहतराम। अगर ये आप 3 चीजें अपना लें तो आपके रिश्ते भी दर्जनों में आएंगे। टेंशन नहीं लेनी क्योंकि सब कुछ करने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। दूसरा ये है कि चेहरे पे मुस्कुराहट। तीसरा नंबर पे नौजवान नस्ल और बिलखुसूस ख़वातीन का एहतराम। भाई ये 3 कैफियत को हमारी नौजवान नस्ल अपना ले, चाहे मर्द हैं या औरत हैं, आपको कोई टेंशन नहीं होगी। वैसे मुफ्ती साहब ने एक और कहा है कि यानी कि एक तो आप चेहरे पर मुस्कुराहट रखें, फिर खवातीन का एहतराम रखें और अब मीठी गुफ्तगू करें, तो कोई शक नहीं है कि आपको भी रिश्ते आएंगे और दर्जनों आएंगे। इसी 2000 जिल्द और लड़के और लड़कियों की शादी नहीं हो रही। उम्र का कोई वो कहते हैं मसला नहीं है, बेशक 20 साल आपकी उम्र, 28 साल है, 32 साल है, 45 साल है, अगर आप ये 3 चीजें अपना लेंगे ना, चेहरे पर मुस्कुराहट, खवातीन का एहतराम और तीसरा मीठी गुफ्तगू, तो 2025 में आपका शादी वाला मसला हल हो जाएगा। वैसे बहुत ही 70 साल उनकी तकरीबन उम्र हो चुकी है और 89 वाले हैं। एक अपनी जो शरीयत के मुताबिक उन्होंने पाकिस्तानी औरत से शादी कर रखी, उनसे उनकी औलाद हुई है, माशाल्लाह, अल्लाह ताला और औलाद दे। तो मुफ्ती साहब ने एक फार्मूला बता दिया है, आपका इस फार्मूले के बारे में क्या ख्याल है? वैसे मुफ्ती साहब बड़े हैंडसम के हैं, 70 साल इनकी उम्र है, लेकिन 70 साल के लगते नहीं, बड़े हैंडसम के और बड़ा अच्छा पहनते शहनते हैं
اور کافی کنٹروورشل ہے. پچھلی دفعہ حریم شاہ کے ساتھ بھی ان کا واقعہ پڑا تھا, اور مختلف قسم کے عجیب و غریب قسم کے بیانات مفتی عبدالقوی صاحب کے سوشل میڈیا کے اوپر آتے رہتے ہیں. برکیف مفتی صاحب کے اس بیان سے اور مفتی صاحب کی اس پرپوزل سے میں تو مفتی صاحب کا بہت بڑا فین ہو گیا ہوں. آپ کا مفتی صاحب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو راکھی ساونت کے بارے میں بھی تھوڑی کنٹروورشل رہی ہیں, ان کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ راکھی ساونت نے کچھ سال پہلے ایک عادل نامی شخص کے ساتھ شادی کی تھی, بعد میں ان کی ڈیورس ہو گئی تھی, اور راکھی ساونت نے اس کے اوپر الزام لگایا تھا کہ اس نے میرے ساتھ شادی کرنے کے بعد, ہنی مون منانے کے بعد ڈیورنگ سیکس میری کوئی ویڈیوز وغیرہ اس نے بنا لی, پھر ان ویڈیو کو 50 لاکھ روپے کی بس بیچ دیا. تو یہ ایک فراڈیا شخص تھا. حالانکہ راکھی ساونت جب عمرہ کر کے واپس ابایا انہوں نے پہن رکھا تھا, ہر چیز تقریباً ڈکی چھپی, لیکن انہوں نے عمرہ ادا کیا اور انہوں نے ابایا پہن رکھا تھا, دوپٹہ لے رکھا تھا, اور ایک کھلا اسلامی طرز کا انہوں نے ڈریس بھی پہن رکھا تھا. لیکن جیسے ہی انہوں نے عمرہ کیا, عمرہ کرنے کے بعد وہی ان کے بولڈ ڈریسز, ایک تو ہمیں راکھی ساونت کی سمجھ نہیں آتی, اور دوسری بات یہ کہ راکھی ساونت کو جب پھولوں کی لوگ مالائیں پھیلا رہے تھے تو اس نے ایک لڑکی کے ہاتھ سے مالا نہیں پہنی, بلکہ ایک لڑکے کے ہاتھ سے مالا نہیں پہنی, بلکہ ایک لڑکی کے ہاتھ سے اس نے مالا کا ہار پہن لیا. برکہ کیا کہہ سکتے ہیں. لیکن جناب جی مفتی عبدالقوی صاحب شادی کی تیاریاں, یعنی کہ انہوں نے شادی کی جو پرپوزل تھا اس کو ایکسیپٹ کر لیا. مفتی صاحب ہو سکتا ہے تیاریوں میں بھی مصروف ہوں, اور آئندہ چند دنوں میں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ مفتی صاحب سیرا پہن کر بیٹھے ہوں, ساتھ راکھی ساونت بھی بیٹھے ہوں, اور نکاح کی تقریب چل رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر, اور پورا سوشل میڈیا کو ایک ٹاپک مل جائے مفتی عبدالقوی. ویسے ہی مفتی صاحب جو ہے ایک شغلی آدمی ہے, تو مفتی صاحب بھی اس طرح کی جب بھی ان کو کوئی پرپوز کرتا ہے یا کوئی اس طرح کی بات ہوتی ہے تو مفتی صاحب بھی آگے ایک اچھا رسپانس دیتے ہیں, اور مفتی صاحب بھی اکثر سوشل میڈیا کی زینت بنے رہتے ہیں. تو مفتی صاحب نے بھی راکھی ساونت کی اس آفر پہ مائنڈ نہیں کیا, اور انہوں نے تہ دل سے اس آفر کو ایکسیپٹ کیا. ویسے یار مجھے مفتی صاحب کی والدہ والی بات سمجھ نہیں آ رہی, کہتے ہیں کہ میں والدہ سے مشورہ کر کے ہی بتاؤں گا, ویسے میرا بھی ارادہ ہے, لیکن جب انہوں نے 3 درجن شادیاں کی ہیں تو اس وقت انہوں نے اپنی والدہ سے نہیں پوچھا تھا. برکہ مفتی عبدالقوی صاحب, کیا بات ہے مفتی صاحب, اور مفتی صاحب ارادہ بنائے ہوئے ہیں, اور راکھی ساونت کی دیکھتے ہیں کہ شادی ہو پاتی ہے نہیں ہو پاتی. ویسے یہ سب لوگوں کو آج کل پاکستان کیوں ملے ہوئے ہے؟ راکھی ساونت بھی پاکستان آ گئی, اور ہمارے مفتی صاحب جو سیدھے سادھے ہیں مفتی صاحب کو بھی خراب کر رہی ہیں. اور پچھلی دفعہ کوئی امریکن لڑکی کچھ دنوں پہلے آئی تھی ٹک ٹاک کے اوپر, وہ تقریباً 50-60 سال اس کی عمر تھی. وہ جب کراچی میں آئی تھی کہتی احمد کہاں ہے, احمد کہاں ہے, میں نے احمد سے شادی کرنی ہے, احمد سے شادی کرنی ہے, احمد کہاں ہے. تو کبھی کہتی ہے مجھے $1 دے دو, کبھی سگریٹ پی رہی ہے, کبھی چنچیوں کے اڈے پہ کھڑی ہے, کبھی ٹرکوں کے اڈے پہ کھڑی ہے, روڈ کے اوپر اپنی وہ ویڈیوز اس کی بن رہی ہیں. تو اس نے بھی ایک پاکستانی لڑکے کو دھوکہ دیا تھا. پاکستانی لڑکے نے بھی دیکھا ہوگا کہ ٹک ٹاک کے اوپر یا سوشل میڈیا کے اوپر جو لڑکی فلٹر لگا کے آئی کھڑی ہے, ہو سکتا ہے حقیقت میں اتنی خوبصورت ہو, یہ جنگ ہو, لیکن جب وہ پاکستان میں آئی تو وہ لڑکوں سے قریب بھی نہیں آیا. تو یہ سارے اسکینڈل یہ پاکستانی کو کیوں مل رہے ہیں, پاکستانیوں کو یہ سب لوگ کیوں بیوقوف بنا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو اب راکھی ساونت دیکھتے ہیں کہ واقعی وہ سیریسلی ہیں یا ویسے مفتی صاحب کے ساتھ شو لگا رہی ہیں. ویسے ہمارے مفتی صاحب بھی بڑے دل پھینک ہیں, وہ بھی اس قسم کی آفریں جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتے رہتے ہیں, اور مفتی صاحب کہتے ہیں کہ ابھی تک میری شادیاں چل رہی ہیں, آپ بھی ایسا کریں کہ چہرے پر مسکراہٹ. نوجوان نسل بالخصوص خواتین کا احترام, اور جب بھی بولا کرے میٹھا ہو کر بولا کرے, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی شادیاں بھی ہو جائیں گی, بلکہ اسی 2025 میں ہو جائے گی. دوستو کیسی لگی ہے میری ویڈیو؟ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں سعید خان نیازی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور مینشن کریں کہ کیا مفتی عبدالقوی اور راکھی ساونت کی شادی ہو جائے گی کہ نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. آپ کو مفتی عبدالقوی صاحب کیسے لگتے ہیں, آپ کو راکھی ساونت کیسی لگتی ہیں؟ دوستو یہ ساری آپ نے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کرنا ہے, اور کمنٹ باکس میں آپ نے مجھے کوئی اس طرح کی گالی وغیرہ نہیں دینی, ٹھیک ہے. تھینک یو. انشاءاللہ بیا ملاوشم او دا اللہ پامان.